قلم میرا قاصر زباں میری عاجز، محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے۔ قلم میرا قاصر زباں میری عاجز، محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے۔ ہے محبوب رب وہ امام الرسل وہ، فضائل مکمل سناؤں میں کیسے۔ نہ پیدا ہوا ہے کوئی مثل ان کا، نہ ہوگا کوئی تا قیام قیامت۔ نہ پیدا ہوا ہے کوئی مثل ان کا، نہ ہوگا کوئی تا قیام قیامت۔ بھلا پھر بتائے کوئی مجھ سے اتنا، بھلا پھر بتائے کوئی مجھ سے اتنا، مثال محمد بتاؤں میں کیسے۔ قلم میرا قاصر زباں میری عاجز، محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے۔ بہت دشمنوں نے بدی ان میں ڈھونڈی، بڑی کوششوں پر بھی پائی نہ کوئی۔ بہت دشمنوں نے بدی ان میں ڈھونڈی، بڑی کوششوں پر بھی پائی نہ کوئی۔ میں شیدا و مشتاق و مداح ان کا، میں شیدا و مشتاق و مداح ان کا، بتاؤ بتاؤ بتاؤں میں کیسے۔ میں شیدا و مشتاق و مداح ان کا، بتاؤ بتاؤ بتاؤں میں کیسے۔ قلم میرا قاصر زباں میری عاجز، محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے۔ ہمارے لیے کلفت لاکھ سہ کر، عطا کی ہے دین اور ایمان کی نعمت۔ ہمارے لیے کلفت لاکھ سہ کر، عطا کی ہے دین اور ایمان کی نعمت۔ یہ احسان اعظم بتاؤں میں کیسے، یہ احسان اعظم بتاؤں میں کیسے۔ یہ احساس سب کو دلاؤں میں کیسے، یہ احسان اعظم بتاؤں میں کیسے۔ یہ احساس سب کو دلاؤں میں کیسے۔ قلم میرا قاصر زباں میری عاجز، محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے۔
درود و سلاموں کی بارش ہو یا رب، نبی مکرم شفیع الورا پر۔ درود و سلاموں کی بارش ہو یا رب، نبی مکرم شفیع الورا پر۔ جمال اس دعا پر قلم روکتا ہوں، جمال اس دعا پر قلم روکتا ہوں، مگر دل کی حسرت مٹاؤں میں کیسے۔ جمال اس دعا پر قلم روکتا ہوں، مگر دل کی حسرت مٹاؤں میں کیسے۔ قلم میرا قاصر، زبان میری عاجز، محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے۔ ہے محبوب رب وہ، امام الرسل وہ، فضائل مکمل سناؤں میں کیسے۔ قلم میرا قاصر، زبان میری عاجز، محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے۔